فهمو سخن هو آگهی وجدان کہاں کہاں فهمو سخن هو آگهی وجدان کہاں کہاں پاتا ہوں اپنی فکر کو تاباں کہاں کہاں پاتا ہوں اپنی فکر کو تاباں کہاں کہاں عرض شمال مشرق و مغرب جنوب میں عرض شمال مشرق و مغرب جنوب میں موجود ہے یہ بولتا قرآن کہاں کہاں موجود ہے یہ بولتا قرآن کہاں کہاں اور کعبہ نجف کے مسجد خضرا بقیع طوس کعبہ نجف کے مسجد خضرا بقیع طوس آنے پہ ان کے ہوگا چراغاں کہاں کہاں آنے پہ ان کے ہوگا چراغاں کہاں کہاں اب نظر ہو یا محشر و مرقد سبھی جگہ اب نظر ہو یا محشر و مرقد سبھی جگہ موجود ہیں خلیفہ رحمان کہاں کہاں موجود ہیں خلیفہ رحمان کہاں کہاں ہر قریا و گلی گلی ہر بار گاہ میں ہر قریا و گلی گلی ہر بار گاہ میں مولا کے پھر رہے ہیں ثنا خواں کہاں کہاں مولا کے پھر رہے ہیں ثنا خواں کہاں کہاں ہر سو ہے اپنے مولا سے ملنے کی آرزو ہر سو ہے اپنے مولا سے ملنے کی آرزو میں دیکھتا ہوں ملنے کے امکان کہاں کہاں میں دیکھتا ہوں ملنے کے امکان کہاں کہاں اور خود ساختہ امام کے پیچھے جو جائے گا خود ساختہ امام کے پیچھے جو جائے گا پھرتا رہے گا دنیا میں ناداں کہاں کہاں پھرتا رہے گا دنیا میں ناداں کہاں کہاں اور رحمت نگاہ مصحف ناطق کے واسطے رحمت نگاہ مصحف ناطق کے واسطے میں نے منائی نیم شاباں کہاں کہاں میں نے منائی نیم شاباں کہاں کہاں اور ہر جا مدد کو آتے ہیں یوں صاحب الزماں ہر جا مدد کو آتے ہیں یوں صاحب الزماں عین الرضا ہے دیکھ کے حیران کہاں کہاں عین الرضا ہے دیکھ کے حیران کہاں کہاں فہم و سخن ہو آگہی وجداں کہاں کہاں پاتا ہوں اپنی فکر کو تاباں کہاں کہاں